अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग। जनाब के साथ इवनिंग लॉन्च में, और जनाब इस प्रोग्राम का आगाज एक बात से, और आज की बात यह है कि इंसान, अल्लाह ताला ने इंसान को इतनी ज़्यादा रहमतें उस पर अपनी नछावर की हैं, इतने ज़्यादा उस पर अपनी आसाइशात उसको दिए, लेकिन वो बहुत ज़्यादा नाशुक्र। आए दिन आप अगर चैनल्स, न्यूज़ चैनल्स हम ज़्यादातर देखते रहते हैं, तो आए दिन हर चैनल ट्यून करते हुए देखते हैं कि जी इस जगह पे ऐसा हुआ है, इस खानदान के साथ ऐसा हुआ है, किसी ने बेरहमी के साथ अपने बेटे के साथ कुछ बुरा भला किया है, कहीं पे किसी टीचर ने अपने शागिर्द के साथ कुछ बुरा भला किया होता है, कहीं पर फैमिलीज को तो छोड़ दीजिए कि कुछ ऐसे रिश्ते जो एक दूसरे के सिवा मतलब किसी और से उम्मीद ही नहीं लगाते, जहाँ पर माँ का रिश्ता आ जाता है या मियाँ बीवी का रिश्ता आ जाता है, उनमें भी ऐसी ऐसी चीज़ें, ऐसी ऐसी नाचाकियाँ देखनी पड़ती हैं कि हमारी सोच दंग रह जाती है। क्या इंसान इतना भी जालिम हो सकता है? लेकिन ऐसा हो रहा है। और आज ही मैंने 3 ऐसी न्यूज़ देखी है जिसमें एक टीचर के बारे में बताया जा रहा था कि उसने अपने शागिर्द का, अपने स्टूडेंट का मार के हाथ तोड़ दिया है। उस बेचारे 11 साल के बच्चे का हाथ तोड़ दिया। अभी जबकि इससे पहले भी एक हफ्ते पहले 2 केसेस ऐसे भी सामने आई थी कि 2 बच्चों ने खुद को आग लगा ली थी, खुदकुशी की कोशिश की थी, जिसमें एक बच्चे की तो फौरी तौर पर डेथ भी हो चुकी थी। तो ये आए दिन इस तरह की बहुत सारी चीज़ें। इसके अलावा एक और चीज़ देखी कि माँ तो माँ होती है, लेकिन जहाँ पे जब सौतेली का वर्ड आ जाता है तो एक और मैंने एक न्यूज़ देखी कि जिसमें सौतेली माँ ने अपनी 11 साल की बेटी को इस बुरे तरीके से मारा है, डंडों के साथ उसे मारा पीटा कि उसके दोनों हाथ फ्रैक्चर हो चुके हैं, उसकी नाक की हड्डी टूट चुकी है और उसकी आइज़ के पास इतने ज़्यादा गहरे जख्म हो चुके हैं कि वो बच्ची आइज़ भी नहीं खोल सकती सूजन की वजह से और गहरे जख्मों की वजह से। तो देखकर दिल इतना ज़्यादा तड़प रहा था। इसके अलावा एक और चीज़ में देखी कि शौहर ने जो है वो बीवी के चेहरे पर, गुजरावाला में आई थिंक के याटक में, मुझे आई एम नॉट श्योर, कि वहाँ पर बीवी के सिर्फ चाय देर से लाने पर चेहरे पर तेजाब फेंक दिया, जिसकी वजह से वो बहुत बुरे तरीके से झुलस चुकी है और हॉस्पिटल में एडमिट है। तो ये देखें हमारे इस माशरे की नाइंसाफियाँ कि इंसान इतना ज़्यादा खुद गर्ज हो चुका है, इसे सिर्फ और सिर्फ अपनी परवाह है। अगर हम माशरे की, मैं ये समझती हूँ कि अगर हम माशरे को बेहतर तौर से सही तरफ लेकर चल सके, हमें शिकायत एक दूसरे से, तो सिर्फ और सिर्फ अपनी खुद गर्जी खत्म करिए। क्योंकि अगर इंसान खुद गर्जी खत्म कर दे और माशरे से खुद गर्जियां खत्म हो जाएं तो सब चीजें ठीक हो जाएंगी। आज इस पे भी बात करेंगे कि आप क्या समझते हैं कि हमें अंदर अपनी कौन सी एक ऐसी तब्दीली लानी चाहिए, अपने अंदर की कौन सी ऐसी नेगेटिविटी को खत्म करना चाहिए जिससे हम बेहतर इंसान बन सकते हैं, या किसी दूसरे में आप बताना चाहो कि अगर इंसान अपने अंदर से ये नेगेटिविटी निकाल दे तो वो एक बेहतर इंसान के तौर पर माशरे में सामने आ सकता है। इस पर भी हम बात करेंगे। साथ साथ हमारे साथ आमिर साहब मौजूद हैं। आमिर साहब से आप अपने ख्वाब की ताबीर और इसमें आज़म भी मालूम कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम आमिर साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। और जिस तरह की अभी आपने टॉपिक पे बात करी है, इसमें मैं पूरे माशरे से, तमाम इंसानों से, इसमें किसी मज़हब का कोई जिक्र नहीं है, किसी कौम का कोई जिक्र नहीं है। मैं तमाम अपने व्यूवर्स से रिक्वेस्ट करता हूँ, तहे दिल से रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो अपने गुस्से को अपनी ज़िंदगी से बिल्कुल ख़त्म कर दें। ये हमने से पहले भी बात की थी। अच्छा, इंसान इतना, आज इसमें हम अगर बात करें, जैसे आमिर साहब मैंने कहा था कि खुद गर्जी, ये जो हम सिर्फ और सिर्फ अपने लिए सोच, अपने लिए कर रहे हैं। अगर हम कहें कि जी हम झूठ भी बोलते हैं, हम किसी को तकलीफ भी दे रहे हैं, हम खुद गर्ज भी है, हम जो है बहुत सारी चीज़ें इसमें और भी आ जाती है। नेगेटिविटी की अल्लाह ताला के कोई और जो अल्लाह ताला ने मना किया वैसे काम करने को हम कर रहे हैं, गुनाह भी करते चले जा रहे हैं। उन गुनाहों से, इन झूठ बोलने से, ये सारी चीज़ें ख़त्म करने से अगर सिर्फ इंसान एक खुद गर्जी ख़त्म कर दे कि वो सिर्फ अपने लिए अच्छा सोचना छोड़ दे, तो आई थिंक सो कि काफ़ी ज़्यादा बेटर हो सकता है हमारा मुआशरा, अगर खुद गर्जी हटा दी जाए। आपकी बात को थोड़ा सा और आगे बढ़ाता हूँ। बात यह है कि अपने लिए भी बेहतर सोचें और दूसरे के लिए भी बेहतर बिल्कुल। जैसा आप अपने लिए बेहतर सोचते हैं वैसा ही दूसरे के लिए बेहतर सोचने का हुक्म है। अगर आप अपने पड़ोसी को समझ रहे हैं तकलीफ पहुंचा रहे हैं, या आपकी किसी काम से आपके पड़ोसी को तकलीफ पहुंच रही है, तो यकीन रखें इस बात पे कि आप जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते। जिससे उसका पड़ोसी नाखुश है वो जहन्नमी है। देखें कितनी, और हम ये सोचते ही नहीं हैं। हम इस चीज़ पर कितनी बार ऐसा दिन में हो रहा होता है कि लोगों को अपने पड़ोसियों का ख्याल ही नहीं होता है कि उनके घर में क्या हो रहा है, बेचारे किसी मुसीबत में, किसी परेशानी में तो नहीं है। और हमारी अक्सर ऐसी चीज़ें होती हैं कि ज़्यादातर नॉर्मली बहुत सारी चीज़ें देखने में आती हैं कि जो फ्लड सिस्टम या ऐसी कोई चीज़ें होती है, तो अक्सर हम कोई तकलीफ़ पहुँचा रहे होते हैं किसी अपने पड़ोसी को
کہ کچھ ان کے راستے میں کوئی چیز ایسی رکھ دی ہے یا پانی جا رہا ہے کچھ بھی ہے، تو ہم یہ چیزیں بھی میرا خیال ہے تکلیف پہنچانے میں آ جاتی ہیں. بالکل آ جاتی ہیں. دیکھیں بعض چیزیں انجانے میں ہو رہی ہوتی ہیں اور بعض چیزیں جان بوجھ کے ہو رہی ہوتی ہیں. جان بوجھ کر کی گئی تکلیف یا جان بوجھ کر ایسے عمل کرنا جس سے کسی دوسرے کو تکلیف ہو، وہ بہت بڑا گناہ ہے. انجانے میں اگر ایسا کچھ ہو گیا ہے اور اگر آپ کو احساس ہو گیا ہے کہ اس چیز سے تکلیف ہو سکتی ہے، اس چیز کو آپ نے ہٹا دیا یا آپ نے وہ پانی صاف کر دیا جو آپ نے سیڑھیوں پہ بہایا ہوا تھا، مطلب وہ جو بھی ہم تکلیف پہنچی ہے کسی انسان وہ نیکی کے زمرے میں آ جائے گا کی مدد کر دی ہے. کیا آپ نے اس چیز کا خیال کر کے آپ نے لوگوں کو تکلیف سے بچانے کے لیے پانی صاف کر دیا یا وہ چیز رستے سے ہٹا دی. اس مینز دیٹ کہ آپ نے انسانیت کے کام کیا ہے اور انسانیت کے لیے کام کیا ہے، انسانوں کے لیے کام کیا ہے. تو وہ اللہ بھی آپ سے راضی ہوگا، اللہ آپ سے خوش ہوگا. تکلیف پہنچانا بہت آسان ہوتا ہے میرے دوست، تکلیف زدہ لوگوں کو راحت پہنچانا ذرا مشکل ہوتا ہے، لیکن راحت پہنچانے والے بن جائیں تو پھر بالکل نا وہی بات کہ اپنی غرض سے ہٹ کر سوچیں، اپنے آپ کو ہٹا کے تھوڑی دیر سوچیں کہ کسی اور کا بھی بھلا، اپنا بھلا ہر وقت بھی ہم کرتے رہیں گے تو دوسروں کا بھلا ہم کب سوچیں گے. دوسروں کی بھلائی کے لیے جب یہ بات میں نے پڑھی تھی، اور جیسے میں آپ لوگوں کو پہلے بھی کہ مطلب اگر آپ لوگ کچھ ایسی اپنے کتابوں کو اپنا دوست رکھیں گے نا تو بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو ہم اگر کرتے چلے جائیں اپنی زندگی میں وہ چیزیں لاگو کر لیں. تو میرا کتابوں کے ساتھ بہت زیادہ کہ جی سب کچھ ہے، کمپیوٹر، ٹی وی، سب کچھ ایک دنیا ہے اور واقعی ہمیں ان فیسلٹیز سے فائدہ بھی اٹھانا چاہیے. بٹ جو بکس کے ذریعے، تو اس بک میں ایک میں نے اسٹوری میں پڑھا تھا کہ انسان اگر اپنی غرض سے ہٹ کر سوچنے لگے، اپنی غرض کو تھوڑی دیر کے لیے بھول جائے کہ اچھا مجھے اس سے خوشی مل سکتی ہے، اچھا مجھے اس سے فائدہ مل سکتا ہے، پھر وہ تھوڑی دیر کے لیے سوچے اچھا اگر میرے بھائی کو یا میری بہن کو یا میرے کسی خاندان کے کسی شخص کو یا میرے دوست کو یا کسی ایسے انسان کو اس کیا خوشی مل سکتی ہے، تو وہ اگر وہ کام کر دے گا اپنی غرض کو تھوڑی دیر کے لیے ہٹا کے، تو وہ اللہ تعالیٰ تو وہ اس کی غرض تو پوری کرے گا. عامر صاحب یہ ظاہر سی بات ہے کہ وہ انسان اگر کسی اور کے بارے تو اللہ تو وہ پورے جہان کا مالک ہے، وہ تو ہم سب کی غرض پوری کرتا ہے. بالکل. تو وہ تو خود بخود ایک طرح سے غرض پوری ہو جائے گی. بالکل بالکل ہے نا. ہم یہ سوچتے ہیں کہ اگر ہم نے کسی اور کا فائدہ کر دیا تو پھر ہم کہاں جائیں گے. نہیں ایسا ہرگز نہیں ہے. اگر آپ اللہ کی مخلوق کی مدد کریں گے جی تو اللہ آپ کا مددگار بن جائے. ہاں ویسے ہم اپنی دعائیں مانگتے بھی رہیں کہ اللہ تعالیٰ وہ کبھی دیر ہو جائے، لیکن اس چیز پہ کہ ایک چیز کنفرم ہو جاتی ہے کسی دوسرے کے لیے. کالر بھی شامل کریں گے. السلام علیکم. ہیلو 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 السلام علیکم. عامر صاحب تھینک یو سو مچ. کیسی ہیں؟ اللہ رکھیے جی آپ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جیتی رہی ہے. بھائی آپ لوگوں سے یہ عرض ہے کہ آپ دونوں میرے پڑوسی بن جائیں تاکہ میں اچھے سے آپ کے ساتھ رہوں. او اچھا پہلے یہ تو بتائیے جو آپ کے پڑوسی ہیں وہ تو خوش ہیں یا نہیں؟ وہ تو کہتے ہیں یہ تو نظر ہی نہ آئے اس بلڈنگ میں. اللہ میاں کیوں؟ آپ نے ان کو کیا تکلیف پہنچا؟ میرے ارد گرد 10 گھر ہے اور 10 ہی کہتے کہ یہ نظر نہ آیا کرے ورنہ ہم ہنستے ہنستے مر جاتے ہیں. دروازے پہ کھڑے اتنی باتیں سناتی رہتی. میں نے کہا یہ اللہ رکھی جو ان لوگوں میں سے تو نہیں لگتی ہے مجھے کہ جو کسی کو تکلیف پہنچا رہی ہے. تو وہ جو آپ نے پیاری بات کی نا کسی کے چہرے پر مسکراہٹ لاتی ہے، تو میں کنفرم آپ سے ملی نہیں ہوں لیکن کہہ سکتی ہوں شیورلی. بلکہ ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ کاش ہم آپ کے پڑوسی ہوتے. ہاں جی. اچھا عامر صاحب سامنے ہی گھر بنا لیجیے. یہ تو کہتے کوئی گھر بناؤں گا تیرے گھر کے سامنے. بس پھر تو میرا پکا کام ہو جائے گا. جگہ خالی ہے؟ جگہ خالی ہے یہ بتائیں آپ. بس جگہ خالی ہے، ایک گھر خالی ہے. آ جائیے. اچھا چلے بس جی پڑوسی بنائیں لوگوں کے جن کے پڑوسی زیادہ ہوتے ہیں اگر خوش بھی ہوتے ہیں تو اللہ بھی ان سے بڑا خوش ہوتا ہے. بے شک اس علاقے پہ اللہ کی رحمت ہوتی ہے. اچھا اس پہ ایک اور بھی بات کرتے ہیں. اللہ رکھیے جی. تھینک یو سو مچ. اسی طریقے سے لوگوں کو خوش رکھیں. ہم صرف یہ بات نہیں کریں کہ پڑوسیوں کے جو حقوق ہوتے ہیں ہر کسی کے جو اگر آپ کے اوپر اس کا حق نکلتا ہے یا اگر نہیں بھی نکلتا تو میرے خیال کہ انسانیت کا حق تو ضرور ہوتا ہے کہ انسانیت کے خاطر انسانیت کے واسطے آپ کسی کی بھی مدد کر سکتے ہیں. اچھا ایک بات اور میں نے جو محلے داری پر بات ہو رہی ہے، یہ پڑوسی پہ بات ہو رہی ہے، تو عامر صاحب میں نے یہ سنا ہے کہ اگر محلے دار اگر جیسے کہ رمضان المبارک میں اعتکاف میں جو لوگ بیٹھتے ہیں تو اگر کسی ایک محلے کا اگر ایک شخص اس اعتکاف میں جا کے بیٹھتا ہے تو اسے پورے محلے کی بھی بخشش ہوتی ہے اور معاف ہوتے ہیں اس کے گناہ. یہ صحیح ہے؟ بالکل صحیح بات ہے. یہ
بالکل صحیح بات ہے، 100% بات ہے۔ تو مطلب دیکھیں کہ کتنا زیادہ کہ ایک پڑوسی کی وجہ سے سب کو مل رہا ہے اتنا فائدہ، اور اللہ تعالیٰ کی اتنی رحمتیں مل رہی ہیں، تو یہ بات اللہ تعالیٰ نے دیکھیں کتنی ہم لوگوں کو بتائی ہے بار بار، اتنا یہ سوچی سمجھی چیز ہے کہ ہم یہ کرتے ہیں۔ عامر صاحب ہم بات کرتے ہیں، ایک چھوٹا سا بریک بھی بیچ میں آ گیا، بریک کے بعد ہم آتے ہیں اور مزید ہم کالرز بھی شامل کریں گے، اپنے ساتھ رکھیں گے۔ آپ لوگوں کو ہمارے ساتھ رہیے گا ایوننگ لاؤنج میں۔